زلفِ نبی میں میں نے جو ہے قرار دیکھا، ماں کی وہ گود میں بھی واللہ نہ پیار دیکھا۔ زلفِ نبی میں میں نے جو ہے قرار دیکھا، ماں کی وہ گود میں بھی واللہ نہ پیار دیکھا، واللہ نہ پیار دیکھا۔ زلفوں کے پیچ و خم میں واللیل کے نظارے، یکدم گھٹا سی چھائی محبوب جب سوارے۔ زلفوں کے پیچ و خم میں واللیل کے نظارے، یکدم گھٹا سی چھائی محبوب جب سوارے۔ پھولوں سے بڑھ کے زلفوں، پھولوں سے بڑھ کے زلفوں میں ہے نکھار دیکھا، ماں کی وہ گود میں بھی واللہ نہ پیار دیکھا۔ زلفِ نبی میں میں نے جو ہے قرار دیکھا، ماں کی وہ گود میں بھی واللہ نہ پیار دیکھا، واللہ نہ پیار دیکھا۔ جس کے لیے تھے خواہاں پہلے رسول سارے، الحمدللہ آئے وہ وقت میں ہمارے۔ جس کے لیے تھے خواہاں پہلے رسول سارے، الحمدللہ آئے وہ وقت میں ہمارے۔ امت کی خاطر ان کو، امت کی خاطر ان کو ہے عشق بار دیکھا، امت کی خاطر ان کو ہے عشق بار دیکھا، ماں کی وہ گود میں بھی واللہ نہ پیار دیکھا۔ زلفِ نبی میں میں نے جو ہے قرار دیکھا، ماں کی وہ گود میں بھی واللہ نہ پیار دیکھا، واللہ نہ پیار دیکھا۔ اپنوں نے مار پتھر غیروں نے بھی ستایا، زخموں سے چور ہے پر لب پر گلا نہ آیا۔ اپنوں نے مار پتھر غیروں نے بھی ستایا، زخموں سے چور ہے پر لب پر گلا نہ آیا۔ سب کو دعائیں دینا، ہم کو دعائیں دینا، ان کا شعار دیکھا، ہم کو دعائیں دینا، ان کا شعار دیکھا، ماں کی وہ گود میں بھی واللہ نہ پیار دیکھا۔ زلفِ نبی میں میں نے جو ہے قرار دیکھا، ماں کی وہ گود میں بھی واللہ نہ پیار دیکھا، واللہ نہ پیار دیکھا۔ جو سب سے اول اول ایمان ان پہ لایا، اپنا وزیر جس کو آقا نے خود بنایا۔ جو سب سے اول اول ایمان ان پہ لایا، اپنا وزیر جس کو آقا نے خود بنایا۔ یار مزار ہے اب، یار مزار ہے اب، جو یار غار دیکھا۔ یار مزار ہے اب، جو یار غار دیکھا، ماں کی وہ گود میں بھی
اللہ نہ پیار دیکھا زلفِ نبی میں میں نے جو ہے قرار دیکھا ماں کی وہ گود میں بھی اللہ نہ پیار دیکھا ایسی مثال جگ میں کب ہے کسی نے دیکھی تھا میں عمر خلیفہ ہے مہار اونٹنی کی ایسی مثال جگ میں کب ہے کسی نے دیکھی تھا میں عمر خلیفہ ہے مہار اونٹنی کی خادم کو اونٹنی پر خادم کو اونٹنی پر جگ نے سوار دیکھا خادم کو اونٹنی پر سب نے سوار دیکھا ماں کی وہ گود میں بھی واللہ نہ پیار دیکھا زلف نبی میں میں نے جو ہے قرار دیکھا ماں کی وہ گود میں بھی واللہ نہ پیار دیکھا واللہ نہ پیار دیکھا کیا تذکرہ کروں میں عثمان باحیا کا داماد تھا وہ دوہرا سرکار مصطفیٰ کا کیا تذکرہ کروں میں عثمان باحیا کا داماد تھا وہ دوہرا سرکار مصطفیٰ کا سب مال و جان کرتے سب مال و جان کرتے ان پر نثار دیکھا سب مال و جان کرتے ان پر نثار دیکھا ماں کی وہ گود میں بھی واللہ نہ پیار دیکھا زلف نبی میں میں نے جو ہے قرار دیکھا ماں کی وہ گود میں بھی واللہ نہ پیار دیکھا واللہ نہ پیار دیکھا حیدر نبی کا پیارا داماد اور برادر وہ جرتوں کا پیکر وہ شیر وہ دلاور عثمان کے بعد ہم نے عثمان کے بعد ہم نے ان کا شمار دیکھا عثمان کے بعد ہم نے ان کا شمار دیکھا ماں کی وہ گود میں بھی واللہ نہ پیار دیکھا زلف نبی میں میں نے جو ہے قرار دیکھا ماں کی وہ گود میں بھی واللہ نہ پیار دیکھا زلف نبی میں میں نے جو ہے قرار دیکھا ماں کی وہ گود